हमने पढ़ा था कि जो सिक्योरिटी खदशात हैं वो कौन कौन से हैं। उसमें हमने राजदारी और कशीदगी को देखा था और उसके बाद हमने पायरेसी को देखा था कि पायरेसी क्या होती है। अब पायरेसी के आगे हमारे पास था धोखा और गलत इस्तेमाल। धोखा और गलत इस्तेमाल क्या है कि कुछ लोग हमें इनाम का झांसा देके इनाम के बारे में क्या है कि कॉल करते हैं या मैसेज आते हैं कि आपका इतना इनाम निकला है, अगर आप इनाम लेना चाहते हो तो आप इस नंबर पर रब्ता करें। जब आप उस नंबर पर रब्ता करते हैं तो वो बंदे आपको ट्रैक करते हैं और आपको बताते हैं कि आपने अगर इस तरह का इनाम लेना है तो हमारे फलां नुमाइंदे से बात करें। फलां नुमाइंदे से आपको बात कराते हैं, हालांकि होते वही हैं। वो आपकी नुमाइंदे से बात होती है तो नुमाइंदा आपको कहता है जी अगर आपने पैसे लेने हैं तो इस तरह आपको एक पासवर्ड आएगा, आपके नंबर के ऊपर एक पासवर्ड आएगा स्क्रीन के ऊपर, आपने वो पासवर्ड जो है वो देख के हमें बताना है। जब आप देखेंगे तो हम आपको आगे इसमें प्रोसीड कर सकेंगे आप इसके इनाम आपने कैसे लेना है। तो जैसे ही आप अपना वो पासवर्ड वगैरह या आपकी स्क्रीन पर जो कोड नजर आता है तो आप उनको बताते हैं, तो क्या होता है कि वो कोड लेते साथ ही वो आपके इजी पास अकाउंट है, जैस कैश है, जो भी है उसके अंदर वो घुस जाते हैं। जब वो घुस जाते हैं तो वहां से आपके सारे अगर पैसे वहां पे पड़े तो वो क्या करते हैं वहां से निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से आपके साथ धोखा हो जाता है। ये होता है इन्फॉर्मेशन का गलत इस्तेमाल, इसे कहते हैं धोखा और गलत इस्तेमाल, कि आपकी इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करते हुए आपको नुकसान पहुंचाया जा रहा है। कुछ लोग हमारी क्या करते हैं, यही वही है कि वो बंदे हमारी क्या करते हैं कि खुफिया मालूमात, जाहिर सी बात है वो कोड तो आपको पता है, अकाउंट आपका है, कोड आपका है और आपको पता है, आपके साथ किसी दूसरे बंदे को नहीं पता। तो क्या होता है कि वो आपका कोड वगैरह या आपकी खुफिया मालूमात जो है उनको लेते हैं। जब मालूमात को लेते हैं तो उसका गलत इस्तेमाल करते हैं और आपको नुकसान क्या होता है पैसों की सूरत में, क्योंकि आपका अकाउंट जो है वो खाली हो चुका होता है। और इस तरीके का को कहते हैं फिशिंग। क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? फिशिंग। फिशिंग मतलब आपको दिखाते कुछ है, होता कुछ है। फ्रंट एंड पे कुछ हो रहा है, आप समझ रहे होते हैं कि मेरे साथ ये बड़ा मामला अच्छा हो रहा है, मुझे मेरा इनाम निकल आया या मुझे कोई चीज मिलने वाली है, लेकिन इन एंड बैक एंड पे आपका धोखा हो रहा है। यही फिशिंग है कि आपकी मालूमात को इस्तेमाल करते हुए, गलत इस्तेमाल करते हुए आपको जब धोखा दिया जा रहा होता है तो इसे हम बोलते हैं फिशिंग। क्या बोलते हैं? फिशिंग। और जब किसी गलत काम के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जा रहा हो, किसी गलत काम के लिए या किसी भी इल्लीगल काम के लिए या किसी भी गैर मजाज काम के लिए जब आप कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रहे होंगे तो उसे हम कहेंगे धोखा और गलत इस्तेमाल। धोखा और गलत इस्तेमाल। धोखा और गलत इस्तेमाल है ये कि आपकी इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए आपको नुकसान पहुंचाया जा रहा है। आगे आता है पेटेंट। पेटेंट क्या होता है? पेटेंट का मतलब होता है कि आप कोई मेडिसिन की कंपनी में आप काम करते हैं या मेडिसिन की कंपनी आपकी है, आपके पास एक आइडिया है, एक ऐसा आइडिया है कि उस पर अमल करते हुए आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं और आप चाहते हैं कि आपके इस आइडिया को कोई चुरा ना सके। अगर किसी बंदे को पता चल जाए, अगर साथ वाली कंपनी को पता चल जाए, जो आपके कंपेटिटर हैं, जो आपके मुकाबले में मेडिसिन बना रहे हैं, अगर उनको पता चल जाए तो वो क्या होता है आपका फार्मूला इस्तेमाल करते वो मेडिसिन वो भी बना लेंगे। जब वो बना लेंगे तो हो सकता है वो आप सस्ते दामों दें, जब सस्ते दामों देंगे तो उनकी मार्केट ऊपर हो जाएगी और आपकी मार्केट डाउन हो जाएगी। तो क्या होता है, तो जो जिस बंदे के पास आइडिया होता है वो उसको पेटेंट करा लेता है, मतलब महफूज करा लेता है। क्या करा लेता है? महफूज। क्या करा लेता है? महफूज। इसलिए महफूज कराता है ताकि उसके आइडिया का गलत इस्तेमाल ना हो। अगर आपके आइडिया को फिर कोई चुराता है और उसके ऊपर अगर कोई मेडिसिन वगैरह इस तरह की कोई चीज बनाता है तो आप उसके ऊपर केस कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपने पेटेंट कराया हुआ है, वो आइडिया आपका है, वो उसका तहफ़्फ़ुज़ आपने करवाया हुआ है कि इसको बचा करना, ये पेटेंट आपने करवा लिया। जब पेटेंट करवाते हैं तो आइडिया महफूज हो जाता है। आइडिया क्या हो जाता है? क्या हो जाता है? महफूज हो जाता है। और महफूज हम इसलिए कराते हैं ताकि उसका गलत इस्तेमाल ना हो, उसका गलत इस्तेमाल ना हो। ये होता है पेटेंट कराना। आगे आता है कॉपीराइट। कॉपीराइट कानून कल भी बताया था कि कॉपीराइट कानून जो होता है इसके तहत आप क्या कर सकते हैं, किसी की भी प्रोडक्ट है, चाहे वो सॉफ्टवेयर है, चाहे वो कोई किसी शायर की शायरी है, चाहे कोई बुक है, तो आप उसकी कॉपी नहीं करवा सकते जब तक, अब ये हमारे पास कॉपी है ना, ये जितनी बुक्स हैं, अब इन बुक्स की हम कॉपियां नहीं करवा सकते, फोटो सेट वो हम नहीं करवा सकते। क्यों? क्योंकि ये कॉपीराइट हमारे पास नहीं है, जिस बंदों ने लिखी है ये कॉपीराइट उनके पास है। जब भी हमने कॉपी करवानी है तो हमें उनसे पूछना पड़ेगा, इस चीज के उन्होंने पैसे दिए होते हैं। और आपने बात देखा होगा कॉपीराइट जहाँ पे जिस चीज का कॉपीराइट होता है वहां पे किस तरह की अलामत होती है, सी होता है, ऊपर दायरा लगा होता है, इसका मतलब है कि ये चीज है, इसका कॉपीराइट है। क्या है? कॉपीराइट। मतलब जब भी आपने कॉपी करवानी है, राइट करवानी है, कॉपी मतलब उसकी बनवानी है, नकल बनवानी है, तो नकल बनवाने से पहले उस बंदे से इजाजत लेनी होगी जिस बंदे की वो चीज है। ठीक है, ये होता है कॉपीराइट का, ये होता है कॉपीराइट को। समझ आ गई? कॉपीराइट मतलब कॉपी जब भी करवानी है तो करवाने से पहले उस बंदे से क्या ली जाएगी? इजाजत, जिसने ये कॉपीराइट करवाई हुई है चीज, उसकी चाहे वो बुक है, चाहे वो शायरी की किताब है, चाहे वो किसी ऑथर की लिखी हुई कोई और बुक है,
چاہے آپ کے پاس کوئی سافٹ ویئر ہے، تو جب بھی آپ نے اس کی کاپی بنانی ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کا جو مالک ہے اس سے پوچھنا ہے، کیونکہ اس نے کاپی رائٹ کروایا ہے تو وہ آپ کو کیس کر دے گا. سمجھ آ رہی ہے؟ جب کیس ہو جائے گا تو آپ پکڑے جائیں گے. نیکسٹ ہے تجارتی راز. تجارتی راز یہ بڑی اہم چیز ہوتی ہے. کوئی بھی کمپنی جب بلندیوں کو چھو رہی ہوتی ہے، جب ترقی کے منازل طے کر رہی ہوتی ہے، تو اس وقت دوسری کمپنی جو اس کے کمپیٹیٹرز ہیں، جو اس کا مقابلہ کرنے والے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ یار اس کے پاس ایسی کیا چیز ہے. اگر فرض کر لیں ایک کمپنی وہ شیمپو بنا رہی ہے، دوسری کمپنی بھی شیمپو بنا رہی ہے، لیکن ایک کمپنی کا شیمپو بہت ہائیلی مطلب وہ سیل ہو رہا ہے، اس کی مارکیٹ بہت زیادہ ہے، جبکہ دوسری اس کے ساتھ جو مارکیٹ کمپنی ہے اس کا شیمپو اتنا سیل نہیں ہو رہا. تو وہ بیسیکلی کیا کرے گی کہ وہ کوشش کریں گے کہ اس طرح ان کا تجارتی راز جو ہے یہ کس طریقے سے تجارت کرتے ہیں، کس طریقے سے مارکیٹنگ کرتے ہیں، کون سے فارمولے کو اپنا کر یہ شیمپو بنا رہے ہیں. اگر وہ ہمیں پتہ چل جائے تو ہم کیا کر سکتے ہیں، وہ چیز ہم بھی بنا سکتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے، یہ جس بھی کمپنی کے اندر آپ کام کر رہے ہوتے ہیں یا جو کمپنی آپ کی ہوتی ہے، آپ اس کے اندر اپنے تجارتی راز کو چھپا کرتے ہیں کہ آپ کے کام کرنے کی اسٹریٹجی کیا ہے، آپ کام کیسے کرتے ہیں، آپ مارکیٹنگ کیسے کرتے ہیں، آپ لوگوں کو جا کے ملتے کیسے ہیں، آپ ڈیمانسٹریشن کیسے دیتے ہیں، آپ پریزنٹیشن کیسے دیتے ہیں. یہ تمام چیزیں تجارتی راز میں آتی ہیں کہ آپ ون ٹو ون میٹنگ کیسے کرتے ہیں، آپ ایک سے زیادہ بندوں کی کوئی میٹنگ لیتے ہیں تو وہ کیسے لیتے ہیں، اگر آپ نے بندوں کو موٹیویٹ کرنا تو وہ کیسے کرتے ہیں. آپ اپنی تجارت کے تمام راز کیا کرتے ہیں، چھپا کے رکھتے ہیں. لیکن اگر آپ کی تجارت کے تمام راز سارے لوگوں کو پتہ چل جائے تو کیا ہوگا کہ آپ کی جو کمپنی ہے وہ جو اتنی بلندیوں کو چھو رہی تھی، ترقیوں کے منازل طے کر رہی تھی، وہ آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہوتی. اسے کہتے ہیں تجارتی راز. جو یہ راز ایسا ہوتا ہے جو کمپنی کی کامیابی میں نمایاں کردار ادا کرتا ہے، کامیابی میں نمایاں کردار ادا کرتا ہے. آج ہوتا ہے تخریب کاری. اب کہتے نہیں فلاں بندہ بڑا تخریب کار ہے. تخریب کار مطلب وہ آپ کو نقصان پہنچاتا ہے، آپ کی معلومات اگر اس کے پاس آ جائے تو وہ کیا کرتا ہے، اس معلومات کو خراب کرتا ہے یا اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے. کہتے ہیں فلاں بندہ بڑا تخریب کار ہے. اسی طرح اس کے اندر بھی ایسا ہی ہے. تخریب کاری سے مراد یہ ہے کہ جو آپ کی معلومات پڑی ہیں کہیں پر انہیں تبدیل کر دینا. کیا کر دینا؟ تبدیل کر دینا، اور اسے یا تبدیل کر دینا یا اسے ختم کر دینا، تباہ کر دینا. اسے کہتے ہیں تخریب کاری. کیا کہتے ہیں؟ یہ تخریب کاری تھا. اور اس کے علاوہ بھی جب بھی کمپنی کوئی نیا بزنس لانچ کرتی ہیں تو آپ دیکھیں نادرا کے پاس آپ کا ریکارڈ ہے نا، ریکارڈ اسکول کے پاس آپ کا ریکارڈ ہے. اس طرح آپ ہاسپٹل میں جائیں وہاں پہ آپ کو میڈیسن وغیرہ لیتے ہیں، وہاں پہ آپ کا ریکارڈ موجود ہے. ٹھیک ہے، تو اس تمام ریکارڈ آپ کی خفیہ معلومات کے بارے میں، آپ کیا پہنتے ہیں، کیا کھاتے ہیں، کدھر جاتے ہیں، کیسے سفر کرتے ہیں، یہ پرائیویٹ کمپنیز جتنی بھی ہیں ان کو بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اس کی بنیاد پر اپنا بزنس جو ہے وہ لانچ کرنا ہے. مثال کے طور پر ایک چپس والا ہے، وہ چپس سیل کرتا ہے، لیکن جب وہ چپس سیل کرتا ہے تو ساتھ میں ایک کولڈ ڈرنک بھی آپ لیتے ہیں. آپ کہتے ہیں چپس دو، چپس کے ساتھ آپ بوتل لیتے ہیں. تو جتنی بھی کمپنیز ہیں پھر وہ کیا کریں گی، وہ اس چیز کو نوٹ کریں گی کہ جو کسٹمرز آتے ہیں وہ کسٹمرز کیا لیتے ہیں، خالی چپس لے رہے ہیں یا چپس کے ساتھ بوتل بھی لے رہے ہیں. اگر ریشو یہ ہو کہ چپس والوں کے ساتھ بوتل بھی لوگ زیادہ لے رہے ہیں تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ جب وہ اپنا نیا بزنس لانچ کرتے ہیں تو اس بزنس کے اندر وہ ان چیز پر ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، چپس کے اوپر اور یہ جو آپ کی کولڈ ڈرنکس ہیں اس کے اوپر وہ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، آفرز دیتے ہیں کہ اگر آپ اتنی چپس لیں گے تو اتنی ساتھ کولڈ ڈرنکس فری. اس طرح کر کے تو پھر ان کی سیل جو ہے وہ بڑھتی ہے. یہ جو آپ کی معلومات ہے اس کی بنیاد پر یہ بزنسز ہوتے ہیں. یہ سارے کام اس وجہ سے ہو رہے ہوتے ہیں. وہ آپ کی معلومات کو ایسا کلیکٹ کرتے ہیں، کلیکٹ کرنے کے بعد وہ دیکھتے ہیں کہ لوگ ٹریولنگ کیسے کرتے ہیں، اس کے علاوہ لوگ پہنتے کیا ہے، لوگ کھاتے کون سی چیز زیادہ ہے. اگر آپ کسی مال سے یا کسی ڈھابے سے کوئی چیز لے رہی ہیں تو اس کے ساتھ کون سی چیز لے رہی ہیں. جیسے میں نے آپ کو چپس کی مثال دی، چپس کے ساتھ آپ بوتل لیتے ہیں، تو جب نیا بزنس کوئی کمپنی لانچ کرتی ہے تو وہ اس چیز کو دیکھتی ہے کہ مجھے بوتل اور جو چپس ہے اس کے اوپر ڈسکاؤنٹ دینا ہے. یہ ہے سارے ایشوز، سیکورٹی ایشوز جو آپ کی معلومات کے ساتھ ہیں. تو دھوکہ دہی اور غلط استعمال ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی کاپی رائٹ والا مسئلہ ہو سکتا ہے، پیٹنٹ والا مسئلہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ تجارتی راز آپ کا ہے جس کی بنیاد پر آپ کا بزنس جو ہے وہ فلورش کر رہا ہے، بڑھ رہا ہے، پھل پھول رہا ہے. اور اس طریقے سے کوئی تقریب کاری ہو سکتی ہے کہ آپ کی معلومات کو کوئی تبدیل کر سکتا ہے، آپ کی معلومات کو کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے. اگر آپ اپنی معلومات کسی دوسرے بندے کو پہنچا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کال آتی ہیں یا آپ کے نام نکلا ہے، آپ کا جی اتنا جی سونا نکلا ہے یا آپ کا 5 تولے سونا نکلا ہے، اس طرح کے میسج بھی چل رہے ہیں. تو جب ظاہر سی بات ہے انسان جب تک لالچ زندہ ہے، ایک بات یاد رکھیں، جب تک لالچ زندہ ہے تب تک یہ جو دھوکے باز ہیں یہ بھی زندہ ہے، یہ بھی مار نہیں کھا سکتے. جب تک ہمارے اندر لالچ رہے گا تب تک ہم دھوکہ کھاتے رہیں گے. یہ دھوکہ جب بھی نئی اسکیم آتی ہے، جب بھی کوئی نیا کام آتا ہے، جتنی زیادہ سیکورٹی ٹائٹ ہوتی ہے اتنی زیادہ بریکرز بھی آ جاتے ہیں. سیکورٹی کو بریک کرنے والے بھی یہی موجود ہیں. تو اگر ایک ذہن سیکورٹی کو بڑھا رہا ہے تو دوسرے 10 ذہن جو ہیں وہ سیکورٹی کو بریک کرنے کے اوپر سوچ رہے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟
تو یہ جتنے کام ہم سٹور کرتے جا رہے ہیں ساتھ ساتھ سیکورٹی کی بریکیج بھی اتنی ہی ہوتی جا رہی ہے۔ تو جب بھی ہم لالچ کے اندر آئیں گے، جب بھی ہم پیسے کے پیچھے بھاگیں گے، جب بھی ہم انعام کو دیکھیں گے تو ہم آسانی کے ساتھ دھوکہ کھا جائیں گے۔ یہ ہمارے ارد گرد لوگ یہ اسکیم کر رہے ہیں، پیسوں کا لالچ دیکھ کے کہ آپ ادھر ایزی پیسہ آیا جی، آپ کتنے انعام نکل آیا جی آپ کتنے تولے سونا نکل آیا۔ تو ہم جب وہ سنتے ہیں تو ہم اچانک سے ایسی چیز، کیونکہ جس دور کے اندر ہم رہ رہے ہیں پیسہ مادیت پرستی جو ہے یہ بہت زیادہ عام ہو گئی ہے، تو ہم اس کو دیکھ کے بڑا اسپار ہوتا ہے جی پیسے میرے اتنا نکلا ہے، میرے اتنا انعام نکلا ہے، تو ہم کوشش کرتے ہیں جلدی سے مجھے مل جائے۔ جب جلدی سے لینے کی کوشش کرتے ہیں تو جو کچھ پاس ہوتا ہے وہ بھی دے بیٹھتے۔ تو یہ سیکورٹی ایشوز جو ہیں یہ ہمارے ساتھ ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کو آپ کو سیکورٹی ایشوز کی اچھے سے سمجھ آ گئی۔